السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج ہم ہمارے اردو سیریز جو شروع ہوئی ہے، اردو زبان کی آسان اردو زبان کی کتاب پانچ حصوں کے اندر ہے، تو آج ہم انشاءاللہ اس کا دوسرا ویڈیو بنا رہے ہیں، یعنی آج دوسرا سبق انشاءاللہ ہم آگے پڑھنے والے ہیں۔ تو ویڈیو کے اندر بنے رہیے، اگر آپ کو پرفیکٹ اردو کے اندر اسکل حاصل کرنے، مہارت حاصل کرنی ہے، تو ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ضروری ہے۔ تو چلے آج کا ہمارا ویڈیو ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، اسلامک بینر ہماری چینل ہے، اور ویڈیو کا آپ سے جتنا ہو سکے شیئر کرتے رہیے تاکہ آپ کو بھی ثواب ملتا رہے۔ تو چلیے آج کا ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آج ہم پڑھنے والے ہیں سبق نمبر دو، اس سے پچھلے ویڈیو کے اندر سبق نمبر ایک پڑھا ہے، تو چلے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کپڑا، چمکا، سمجھا، کڑوا، ہلکا، ڈھکنا، جمنا، گنگا، دریا، اجلا، دبلا، دنیا، یہ پہلی لائن تھی۔ اب ہم نیچے کی طرف بڑھتے ہیں، تو یہاں پر ہے پارا، تارا، چارا، پیچھے ہاں ہے سب جگہ، تو تھوڑا ہاں کی آواز آئے گی۔ پارا، تارا، چارا، تازہ، تھانا، یہ بھی گول ہاں ہی ہے، لیکن اس طرح کی ہاں کب آتی ہے؟ جب کوئی حرف اس سے ملتا نہیں ہے، تب اس طرح کی پوری گول ہاں لکھی جاتی ہے۔ لیکن یہاں پر نون جو ہے وہ ہاں سے مل جاتا ہے، تو اس کی شکل اس طرح والی بن جاتی ہے، پیچھے اس طرح نشان جو آتا ہے۔ تھانا، دانا، شورا، غوطہ، موزہ، زینہ، زینہ مطلب سیڑھی کو کہتے، سینہ، شیرہ، خیمہ، نیزہ، میوہ، بوسہ، کوچہ، کوزہ، بندہ، یہ کوچہ اور کوزہ، پھر بندہ، بستہ، بستہ مطلب تھیلا، جلسہ، قصہ، کمرہ، گھنٹہ، سرما، عہدہ، عہدہ، عمدہ، رشتہ، زندہ، اور فقرہ یا فقرہ جو بھی پڑھو، پیراگراف جس کو کہتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری دوسری ایکسرسائز۔ اب ہم تیسری ایکسرسائز کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہاں پر دو لفظ ملا دیے ہیں، جیسے اجلا، پھر کپڑا، کپڑا الگ سے یہاں آیا تھا تو اجلا کو ملا دیا، اجلا کپڑا، چھوٹا خیمہ، چھوٹا خیمہ، ڈھیلا موزہ، ڈھیلا موزہ، عمدہ جلسہ یعنی بہترین جلسہ، تارا چمکا، غوطہ مارا، ڈبکی مارنا، غوطہ مارا، موزہ پہنا، بستہ کھولا، میوہ کھایا، دریا چڑھا، دریا چڑھا، بوسہ ڈویا، بوسہ مطلب چارہ جو ہوتا ہے، ڈویا مطلب اٹھانا، بوسہ ڈویا، چارہ اٹھانا، گھنٹہ بجا، لڑکی موزہ بنتی ہے، لڑکی موزہ بنتی ہے، گنگا جمنا سے بڑی ہے، گنگا جمنا سے بڑی ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا دوسرا لیسن تھا، بہت ہی بیسٹ لیسن ہے یہ۔ آپ کی پہلی گویا کی سیڑھی ہے، پہلا سٹیپ ہے، انشاءاللہ آگے جیسے بڑھتے جاؤں گے آپ کی سپیڈ بھی امپروو ہوگی اور بہت ساری چیزیں آپ سیکھنے لگ جاؤں گے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی تھا، انشاءاللہ نیکسٹ اور ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔